Hello, I'm Naim Kasi and you're watching Young Explorers. Today's topic is past perfect tense. At the end of the lecture, you will be able to answer what is past perfect tense, how and when to use past perfect tense, what is the correct use of conjunctions such as when, before, till, etc. What are its mechanics, and how to form affirmative, negative, and interrogative sentences. So, what is the past perfect tense? An action or activity that started in the past and finished before another action in the past. कोई भी एक्शन या एक्टिविटी जो कि माजी में शुरू हुई हो और वो माजी में किसी और एक्शन से पहले ख़त्म हुआ हो, उसके लिए हम पास्ट परफेक्ट टेंस इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे हम दो एक्शंस का जिक्र कर रहे हैं और ये दोनों एक्शंस एक दूसरे से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि पास्ट परफेक्ट का जो एक्शन है वो पहले होगा, वो पहले मुकम्मल होता है और उसके बाद दूसरा एक्शन जो पास्ट का है वो मुकम्मल होता है। यहाँ पे एक डायग्राम मैंने बनाया है जिसमें आपको समझने में आसानी होगी। इस डायग्राम में आप दो क्रॉस मार्क्स देख रहे हैं। ये दोनों क्रॉस मार्क्स पास्ट टेंस को ज़ाहिर करते हैं और इसके साथ ही जो लाइन है ब्लू में वो प्रेजेंट को ज़ाहिर करता है। जो फर्स्ट क्रॉस मार्क है उसके नीचे पी इसका मतलब पास्ट परफेक्ट और उसके साथ पास्ट सिंपल, जैसे कि आई हैड कंप्लीटेड माई होमवर्क बिफोर जैक अराइव्ड। यहाँ पे दो टेंसेस पास्ट के ज़ाहिर हुए। जैक के पहुँचने से पहले मैं अपना काम मुकम्मल कर चुका था। तो यहाँ पे पास्ट परफेक्ट का जो कि ब्लू में आपको नज़र आ रहा है ये काम पहले मुकम्मल हुआ और उसके बाद पास्ट सिंपल में जैक का पहुँचना उसके बाद होता है और इन दोनों को कंजंक्शन ऑफ टाइम से जोड़ा गया है जो कि वाइट में आपके सामने है, बिफोर। इसे मज़ीद समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन उससे पहले जो कंजंक्शंस ऑफ टाइम हैं जैसे व्हेन, बिफोर, आफ्टर, टिल, अनटिल, इस तरह के और भी बहुत सारे आर यूज्ड टू शो टाइम, ये टाइम के लिए ज़ाहिर होते हैं, इस्तेमाल किए जाते हैं। अब हर जुमले में इसका इस्तेमाल अलग होता है और उसी तरीके से आपने इसे इस्तेमाल करना है जहाँ पे इसकी मीनिंग क्लियरली समझ आए। यहाँ पे दो सर्कल्स मैंने बनाए हैं। पहले वाले में पास्ट परफेक्ट को ज़ाहिर करना जो कि ब्लू में है और दूसरा पास्ट सिंपल को ज़ाहिर करता है जो कि रेड में आपको नज़र आ रहा है। इसी तरीके से मैंने बाकी जुमलों को भी कलर किया हुआ है ताकि इसमें समझने में आसानी हो। पहला जुमला है When I reached the airport, the plane had already taken off। मतलब मेरे एयरपोर्ट पहुंचने से पहले हवाई जहाज उड़ चुका था। इसी तरीके से तो यहाँ पे ये ज़ाहिर हुआ कि जो पास्ट परफेक्ट का जुमला है जो कि ब्लू में है वो काम पहले मुकम्मल होता है और उसके बाद जो कि रेड में पास्ट सिंपल है ये उसके बाद मुकम्मल हुआ। इसी तरीके से यू डिड नॉट प्ले क्रिकेट अनटिल आई हैड टॉट यू। ठीक है, तो आप तब तक क्रिकेट नहीं खेलते थे जब तक मैंने आपको नहीं सिखाया था। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो सिखाने का अमल है वो पहले हुआ और खेलने का अमल उसके बाद।
اور جو سکھانے کا عمل ہے یہ ہے پاسٹ پرفیکٹ میں. اسی طریقے سے نیکسٹ سینٹینس از شی ہیڈ ہیڈ بریکفاسٹ بیفور جان لیفٹ ہوم. جان کے گھر سے جانے سے پہلے وہ ناشتہ کر چکی تھی. یہاں پہ دو ہیڈ استعمال ہوئے اور بہت سارے لوگ اس میں کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ دو ہیڈ کیسے استعمال ہوئے. تو یہ چیز کلیئر ہونی چاہیے کہ شی ہیڈ، یہ جو پہلا ہیڈ ہے یہ باقی تمام جملوں میں آپ کو نظر آئیں گے کیونکہ یہ آگزلری ورب ہے. اور جو دوسرا یلو میں آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہے مین ورب. جیسے یہاں پہ وائٹ میں نے آپ کے لیے دیا ہے کہ ہیز اور ہیو فرسٹ فارم ہے، اس کے ساتھ ہیڈ سیکنڈ فارم اور پھر ہیڈ تھرڈ فارم پاسٹ پارٹیسپل ہے. تو یہ جو تھرڈ فارم ہے یہ یہاں پہ استعمال ہوا ہے. نیکسٹ سینٹینس از ہی مووڈ ٹو لنڈن آفٹر ہی ہیڈ لرنڈ انگلش. انگلش سیکھنے کے بعد وہ گیا ہے، اس سے پہلے نہیں. تو پہلا عمل انگلش سیکھنے کا ہوا ہے اور اس کے بعد لندن جانے کا. He refused to go till he had seen all the pictures. اس نے جانے سے انکار کر دیا. وہ کب گیا؟ جب اس نے تمام تصویریں دیکھ لی اس کے بعد. تو یہ عمل جو پاسٹ پرفیکٹ میں یہ پہلے مکمل ہوا، اس کے بعد وہ چلا گیا. Now let's move to understand the mechanics of this tense. First of all, the auxiliary verb. There is only one, that is had. The subjects he, she, it, I, they, you, we. Form of verb past participle, which is the third form, like written. Time expression or conjunctions when, after, before, till, until, etc. you can use. The tenses mainly used past perfect and past simple. یہ کمبینیشن آپ کو دیکھنے کو ملے گا. تو چلے افرمیٹیو سینٹینسز اب بناتے ہیں. I watched the movie after it had released. سب سے پہلے آپ نے سبجیکٹ استعمال کیا. اگر آپ نے پاسٹ سمپل پہلے استعمال کرنا ہے تو سیکنڈ فارم آف ورب آبجیکٹ، اس کے بعد کنجنکشن یا ٹائم ظاہر کریں، پھر سبجیکٹ، آگزلری ورب اور پاسٹ پارٹیسپل. اسی طریقے سے آپ اس طرح کے جملے بھی بنا سکتے ہیں. بفور شی ارائیوڈ دا اسٹیشن دا ٹرین ہیڈ لیفٹ. ان دونوں جملوں میں آپ کو نظر آئے گا کہ پاسٹ پرفیکٹ کا ایکشن پہلے ہوا اور اس کے بعد پاسٹ سمپل کا ایکشن مکمل ہوا. تو ٹائم پہلے، پھر اس کے بعد سبجیکٹ، سیکنڈ فارم آف ورب آبجیکٹ، پھر سبجیکٹ پاسٹ پرفیکٹ کا، آگزلری ورب اور پاسٹ پارٹیسپل. یہ ہے پازیٹیو سینٹینس. ہاؤ ٹو میک اٹ نیگیٹو ناؤ. I did not watch the movie after it had released. آپ نے بالکل اسی طرح چینج کرنا ہے تاکہ اس کا سینس یا میننگ کلیئر ہو. میں نے مووی نہیں دیکھی. کب تک؟ جب یہ ریلیز ہوئی تب بھی میں نے نہیں دیکھی کیونکہ یہ نیگیٹو ہے. تو آپ نے ہیلپنگ ورب یا آگزلری ورب کے فوراً بعد ناٹ کا استعمال کرنا ہے اور ایز یوزول پاسٹ سمپل میں سیکنڈ فارم فرسٹ فارم میں چینج ہو جائے گا. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، باقی جملہ سیم رہے گا. سملرلی بفور شی ارائیو دا اسٹیشن دا ٹرین ہیڈ ناٹ لیفٹ. بالکل وہی جملہ ہے لیکن یہاں پہ ہم نے نیگیٹو پاسٹ پرفیکٹ کو کیا ہے، پاسٹ سمپل کو نہیں، کیونکہ اس کا سینس یہاں کلیئر آ رہا ہے. Now let's make the interrogative sentences. Question بناتے ہیں.
Did I watch the movie after it had released? کوشچن میں ایز یوزول ہم ہیلپنگ ورب کو شروع میں لے آئیں گے. اس کے بعد سبجیکٹ، فرسٹ فارم آف ورب پاسٹ سمپل کا، آبجیکٹ، ٹائم ظاہر کریں گے اور باقی سیم جملہ آپ کو نظر آ رہا ہے. یاد رہے کہ آخر میں کوشچن مارک لازمی لگانا ہے. نیکسٹ سینٹینس از had the train left before she arrived the station. کوشچن ہے ہیلپنگ ورب، سبجیکٹ، پاسٹ پارٹیسپل، ٹائم ظاہر ہوا، پھر پاسٹ سمپل کا سبجیکٹ، سیکنڈ فارم آف ورب، آبجیکٹ. تو یہ تھا ہمارا پاسٹ پرفیکٹ ٹینس. امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. For more videos, subscribe and press the bell icon. Thank you very much.